حاضر ہیں ہم حاضر ہیں یا نبی ہم حاضر ہیں، حاضر ہیں ہم حاضر ہیں یا نبی ہم حاضر ہیں، حاضر ہیں ہم حاضر ہیں یا نبی ہم حاضر ہیں، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک۔ آخر والے بندے تک دونوں ہاتھ اٹھائیے، دونوں ہاتھ اٹھا کے لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ حاضر ہیں ہم حاضر ہیں یا نبی ہم حاضر ہیں، حاضر ہیں ہم حاضر ہیں یا نبی ہم حاضر ہیں۔ ختم نبوت ہر مومن کا دین ہے، ایمان ہے، ختم نبوت ہر مومن کا دین ہے، ایمان ہے، ختم نبوت ہر مومن کا دین ہے، ایمان ہے۔ آپ کی ناموس پر یہ جان بھی قربان ہے، آپ کی ناموس پر یہ جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک نعرہ رسالت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ ایک مائک کو ہٹا کے، میں مائک کو ہٹا دیتا ہوں، آپ کی بھی آواز آئے اور میری بھی مائک کے بغیر، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک۔ ہال سے باہر بھی آواز آئے، لبیک یا رسول اللہ، لبیک۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔